میرے صدیق اکبر ہیں، میرے صدیق اکبر ہیں، میرے صدیق اکبر ہیں۔ اے عاشقان صدیق اکبر، سبحان اللہ، جم جاؤ، یوم صدیق اکبر آنے والا ہے۔ کیا شان صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ آپ کی شہزادی سیدتنا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں۔ صدیق اکبر مسلمان، ان کے والد مسلمان، صدیق اکبر کے شہزادے مسلمان، اور آپ کی شہزادی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، سبحان اللہ۔ میرے صدیق اکبر ہیں، میرے صدیق اکبر ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔